يا علي مدد. الوعظ أبو علي. وعظ نمبر 102. January 1994. Rise at Richmond Jamaat Khana in the morning. Ya Ali Madad, Allahumma salli ala Muhammad al-Mustafa wa ala Muhammad al-Mustafa ila qiyamah. پانچ اس کے جو ڈیپوٹیز ہیں تو 25 ہوئے
شستر روپا پچاس اور پھر ان کے پچاس ہزار ان کے آدمی آرمی کے طور سے ہیں 50,000 یعنی ہر ایک بڑی اس کا ایک سردار ہے اس کے پاس ڈیپوٹیز ہیں اور اس کے ہاتھ کے نیچے 10,000 میں 1,000 کی بات کر رہا تھا لیکن 10,000 اس کے آرمی ہے تو یہ ٹوٹل ہم ملائیں تو 50,000 اور 30 ہوتے ہیں یعنی کہ 50,000 اور 30 جانچ کی انسان کے اندر بدیاں اور برائیاں ہیں یعنی کہ 50,000 30 ڈفرنٹ ویز اینڈ میتھڈ سے انسان گناہ کرتا ہے ہم کو یہ علم کہاں سے ملے گنانوں میں سے اور عبادت کرنے سے ملے یہ 5 برائیاں جو انسان کے دل میں بیٹھتی ہیں چھوٹی یا بڑی ان کے اندر بعض ایسے بھی ویک آرمی کے سولجرز بھی ہیں کہ جو ایک تھپڑ کھا کے سو جاتے ہیں مر جاتے ہیں ان میں بہادر تو کوئی ہے میرا مقصد کہنے کا پیر کی طرف سے یہ ہے کہ ایسے بہت سے گناہ ہیں کہ جو بہت کمزور ہیں اور وہ لڑ نہیں سکتے مگر ان میں بڑے بڑے بہادر بھی ہیں اب یہ 5 بدیاں جو 5 قسم کے سردار ہیں تمام گناہوں کے ہیں پھر کہتے ہیں وہ ہے کام کروز لوگ موہ مد کام یہ ہے جو انسان کو سیکشول واسنا ہے جس انسان کا کیریکٹر اچھا نہیں بد نظر کرتا ہے عورتیں مردوں کی طرف مرد عورتوں کی طرف یہ جو بدیاں برائیاں گناہ کی طرف لے جانے والی چیزیں ہیں یہ کام واسنا میں آتی ہیں اور آج کی دنیا کے اندر مومنوں یہ جو سیکشول ارج ہے انسان کا یہ جو کام واسنا ہے یہ انسان کو اتنا غرق اور برباد کر رہا ہے کہ چاروں طرف آگ کی طرح پھیلا ہوا ہے میگزینز دیکھو چھاپے دیکھو ٹی وی دیکھو ہر جگہ انسان آج اس دنیا کے اندر پھنسا ہوا ہے اور خاص طور پہ ویسٹرن کنٹریز کے اندر ان ویسٹرن کنٹریز کا اثر دوسری کنٹریز کے اوپر پڑ رہا ہے آج بھی دنیا کے اندر ایسی کنٹریز ہیں کہ جہاں یہ بدیاں برائیاں کم ہیں ایسی کوئی بھی جگہ نہیں کہ جہاں بدیاں برائیاں گناہ نہیں مگر ہم اس ملک کے اندر کینیڈا کے اندر امریکہ کے اندر یا یورپ کے اندر ویسٹرن انفلوئنس جدھر ہے یہاں انسان کی جو ایتھیکل سائڈ ہے وہ بہت خراب ہو رہی ہے اگر ایک انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کو اپنی روحانی حالت سدھارنی ہے اگر ایک انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کو موت کے بعد اچھی جگہ پہ جانا ہے اور خدا کے سامنے راضی خوشی سے کھڑا ہو کے کامیاب ہوئے پاس ہو جاوے سکسیسفل بنے تو اس کے لیے یہ تمام گناہ کی جو چیزیں ہیں ان سے بچنا بہت ضروری ہے بہت ضروری ہے دوسری بدی ایک ایسی ہے وہ ہے کرودھ کرودھ کہتے ہیں اینگر کو غصہ نارملی انسان انوائڈ ہو جاتا ہے وہ کوئی بات نہیں کیونکہ انسان کے نیچر کے اندر خدا تعالیٰ نے تھوڑا سا غصہ رکھا ہے لیکن غصے کا یہاں کرودھ کا مطلب یہ ہے کہ انسان غصے میں آ کے عقل کھو بیٹھے غم پچھاڑ کرے توڑ پھوڑ کر دے دے کسی کو مار ڈالے کسی کی بے عزتی کر ڈالے یہ کرودھ ہے اور کرودھ بہت بری چیز ہے کرودھ کو اتنا خطرناک بنایا ہے کہ کرودھ انسان کی عقل گم کر دیتا ہے اور اس کی تمام نیکیاں برباد کر دیتا ہے تیسری بدی ہے میں ایک ایک بدی کے اوپر ایک ایک راز کروں تو اس کی ڈیٹیلز آپ کو مل سکے لیکن میں یہاں آپ کو ایک نارملی اس کا بریف سنس کے اندر چتار بتا رہا ہوں تیسری چیز ہے لوگ کہتے ہیں جو آدمی مائزر ہے بخیل ہے قرآن پاک میں بخیل کو عدو اللہ کہا خدا کا دشمن کہا گیا ہے لوگ جو ہے وہ گریڈ میں بھی ساتھ آتی ہے یعنی انسان کو
لوبھ لگتا ہے، لالچ لگتا ہے، گریڈی بن جاتا ہے، اس کو جتنا بھی دو وہ تھوڑا لگتا ہے، اس کو اس کے من کے اندر سنتوش اور سیٹسفیکشن ملتی ہی نہیں، کنٹینٹمنٹ اس آدمی سے بہت دور ہے. ایسا آدمی کے جو دنیا کے اندر لوبھیا ہے، مائزر بھی ہے اور گریڈی بھی ہے، کیونکہ مائزر ہی گریڈی ہوتا ہے اور وہ پیسے کو چھوڑنا نہیں چاہتا. یہاں صرف بات پیسے کی نہیں، انسان کی ہر وہ شے کہ جس کو وہ حاصل کرنا چاہتا ہے وہ اس کے گریڈ میں آتی ہے. یہ جو لوبھ ہے وہ انسان کو دھرم سے ہٹا دیتا ہے. لوبھ اور گریڈ کی وجہ سے انسان خدا تعالیٰ کے رستے میں پیسہ خرچ نہیں کرتا، نہ وہ خیرات کرتا ہے، نہ وہ زکات دیتا ہے، نہ وہ دسوں دیتا ہے، اور اگر دیتا ہے تو تھوڑی سی دے دیتا ہے نام کی خاطر، کیونکہ اس کے دل کے اندر جو گریڈ اور لوبھ بیٹھا ہوا ہے وہ اس کو اس چیز سے منع کرتا ہے، ہٹاتا ہے. چوتھی چیز ہے موہ. موہ کہتے ہیں ٹیمپٹیشن کو. کوئی بھی اچھی چیز دیکھی، خرید لی یا لے لی یا اس کے پیچھے پڑ گئے، پھر رسپیکٹ کے لیے کہ وہ چیز میرے لائق ہے کہ نہیں، میں اس کے لائق ہوں کہ نہیں، اس کے اندر بھلائی ہے کہ نہیں، اس کے اندر اچھائی ہے کہ نہیں، اس کا ریزلٹ اور انجام کیا آئے گا، وہ آدمی سوچتا نہیں ہے، کیونکہ ٹیمپٹیشن ایسی بری چیز ہے کہ وہ بھی انسان کی عقل کو خراب کر دیتی ہے. وہ جو پہلی چیز میں نے آپ کو کہی کہ انسان کے اندر جو کام واسنا ہے اس کے ساتھ یہ چیز لاگو ہوتی ہے ٹیمپٹیشن. انسان ایک دوسرے کی خوبصورتی دیکھ کے یا پیسہ دیکھ کے اپنے من کے اندر بدی برائی کے خیال اور ایک پلاننگ کر لیتا ہے اور پھر وہ ان برائیوں میں پھنس جاتا ہے. پانچویں چیز جو پیروں نے کہی تو وہ ہے مد. مد یعنی اہنکار، ابھیمان، پرائڈ، ایگو. یہ چیزیں وہ ہیں کہ جو انسان کو اپنی ہستی سے بہت اوپر خیال کرنے میں لگا دیتی ہیں. وہ آدمی مغرور ہو جاتا ہے، ابھیمانی بن جاتا ہے، پراؤڈ ہو جاتا ہے، دوسرے کو بہت ہلکا سمجھتا ہے، اپنے سوا کسی کو اونچا جانتا ہی نہیں، اور اس طرح سے وہ دنیا کے اندر بہت سی بدیاں برائیاں کرتا ہے. پانچواں 25 لکشن شستر روپ 50. 50,000 اور 30 قسم سے ہم دنیا کے اندر گناہ کرتے ہیں. ان گناہوں کی ایسا سمجھ لو کہ بارش ہو رہی ہے. اس بارش میں سے بچنے کے لیے ہمارے پاس ایک چھتری ہوئے، ایک رین کوٹ ہوئے، اور اگر پاؤں کے اندر گم بوٹس ہیں نہیں تک، تو پھر ہم کو پانی کی وہ تکلیف نہیں ہوگی کہ جو نارملی انسان بارش میں نکلے اور بھیگ جائے. اب یہ چیزیں کہ جو چھتری ہے وہ خدا تعالیٰ کی پروٹیکشن اور آسرا ہے، اس کی دعا آشیش ہے. حضرت امام ہم کو دعا آشیش بھیجتے رہتے ہیں، اور ہم جماعت خانے میں آتے ہیں تو ہم کو وہ دعا آشیش مکھی کمریا کی معرفت سے ملتی ہے. ہم گھر بیٹھے رہے تو حضرت امام کی دعا آشیش نہیں ملتی، ہم کو اس کے گھر پہ جانا چاہیے. حضرت امام کے گھر پہ جا کے ہم وہاں اس کے پاس عاجزی کرے تو وہ ہم کو دعا آشیش دیتا ہے. یہ ہماری ادب ہے، رسپیکٹ ہے کہ ہم مولا کے گھر پہ جانے. اب خیال کرو دیندارو، جبھی جبھی بھی مولا یہ فرمان کے اندر جماعت خانے کی حاضری کا ذکر کرتا ہے تو مولا کیا کہتا ہے؟ وین یو کم ٹو جماعت خانہ. ایسا نہیں کہتا وین یو گو ٹو جماعت خانہ، وین یو کم ٹو جماعت. مطلب یہ ہے کہ جماعت خانہ میرا گھر ہے، جبھی تم میرے پاس آتے ہو تو میں تمہیں دعا آشیش دیتا ہوں. تو وہ جو چھتری ہے وہ حضرت امام کی دعا آشیش ہے. گناہوں کی بارش سے بچنے کے لیے، بدیوں برائیوں سے بچنے کے لیے، خراب مس پر چون وغیرہ کی بچنے کے لیے، تو ہمارے لیے وہ امام کی دعا آشیش بڑی ضرورت کی ہے. اگر ہم نے رین کوٹ پہنا بھی ہے اور چھتری نہیں تو سر بھیگ جائے گا، تو پانی ہمارے اندر جائے گا. چھتری بہت ضروری ہے، حضرت امام کی دعا آشیش بہت ضروری ہے، اس کی پروٹیکشن بہت ضروری ہے. اور اب یہ جو کوٹ کی بات کرتا ہوں کہ رین کوٹ ہے، وہ ہمارے اعمال ہیں. اگر ہم اچھے اعمال کرتے ہیں تو بدیوں برائیاں ہمارے اوپر کم اثر کرتی ہیں. حضرت امام کی رحمت ہوئے، اس کی پروٹیکشن ہوئے، اس کی دعا آشیش ہوئے، ہمارے نیک اعمال ہوئے،
اور یہ نیک اعمال کے ساتھ ساتھ ہمارے اندر ابھیلاشا یعنی کریونگ ہونی چاہیے کہ ہم اچھے بنیں. جب تلک انسان کے دل کے اندر کریونگ پیدا نہیں ہوتی تب تلک انسان کو عمل کرنے کے لیے اس کا برین حکم ہی نہیں کرتا. پہلی چیز انسان سوال کرے کہ رائٹ کیا ہے رونگ کیا ہے. جب انسان کے دل کے اندر آتا ہے تو پھر انسان اس کو عمل میں لاتا ہے. مولانا حضرت امام بہت دفعہ اپنے فرمانوں کے اندر ہم کو ایک ایگزامپل دیتے ہیں کہ تمہیں پانی کی ترس لگی ہے. جب تمہیں پانی کی ترس لگتی ہے تو تمہارا برین تمہارے ہاتھ کو حکم کرتا ہے کہ یہ پانی کا جگ پڑا ہے اس کو اٹھاؤ گلاس میں پانی ڈالو اور پیو. تو ہمارا ہاتھ جو ہے وہ حقیقت میں وچار نہیں کرتا کیونکہ ہاتھ کے اندر تھنکنگ پاور نہیں ہے. ہاتھ تو ایک ٹول ہے. ہماری تھنکنگ جو ہے ہماری ڈیمانڈ جو ہے برین ہمارے برین کے اندر اس سے ہم نے ہاتھ بڑھایا اور ہم نے اس کام کو عمل میں کیا. بالکل یہی بات ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان کے جو اعمال ہیں وہ اس کی نیت سے کاؤنٹ کیے جائیں گے. انما الاعمال بالنیۃ. تمہارے اعمال کا جو کاؤنٹنگ ہوگی ڈیسیجن ہوگا وہ تمہاری نیت پہ ہے. بہت دفعہ کسی انسان کی نیت اچھی ہے لیکن عمل میں نہیں لا سکا. بہت دفعہ انسان کو یہ امید کرتا ہے کہ یا مولا میں ایک کام کرنا چاہتا ہوں لیکن پیسے نہیں توفیق نہیں کوئی کارن نہیں لیکن دل کے اندر امید ہے کہ کبھی تو میرے کو یہ چیز بخشش دے تو میں یہ اچھا کام کروں مگر نہیں کر سکا. تو خدا تعالیٰ نے اس کی نیک نیت کا اس کو ثواب ضرور دینا ہے. اگر ایک انسان ہے اس نے چوری کا خیال کیا مگر کوئی وجہ سے لوگ بہت ہیں چوری کر نہیں سکا تو وہ گنہگار تو ہو گیا بھلا اس نے چوری نہیں کی. کورٹ کے اندر یا پولیس وغیرہ اس کو پکڑ نہیں سکتی جب تک کہ اس نے عمل نہیں کیا لیکن خدا تعالیٰ کے فرشتے نے اس کا گناہ لکھ لیا. ظاہر کے عمل یہ دنیا پہ ہیں لیکن باطنی اعمال ہمارے خدا کے ساتھ ہیں. یہ چیز اسپرچویلٹی ہے کہ انسان یہ چیز سمجھ لے کہ رائٹ کیا ہے رونگ کیا ہے. اور اس کی شروعات انسان کے وچاروں میں انسان کی تھنکنگ میں سے ہوتی ہے. ہر گناہ اور ہر نیک کام پہلے انسان کے مائنڈ میں اتپن ہوتا ہے. نیت ادھر سے ہوتی ہے اور اگر انسان کی نیت اچھی ہے اس کے دل میں پریم پیدا ہوتا ہے تو پھر نہ ہونے والی چیز نہیں ہو سکتی. تو خدا تعالیٰ کچھ ایسا کارن بناتا ہے تو وہ بنا دیتا ہے اس کو اس کے اوپر رحمت کر کے اس کو وہ چیز کی بخشش دے دیتا ہے. میرے کسی واعظ میں بہت برس پہلے کی بات ہے, یہ واقعہ لگ بھگ 60 برس پہلے کا ہے. 30s کے اندر زنجبار میں ایک فیملی تھی. اس کے جو دو لڑکے تھے وہ چلے گئے انڈیا چلے گئے. بوڑھا بوڑھی رہ گئے بیمار رہتے تھے. آخر باپ گزر گیا زنجبار میں ماں اکیلی رہ گئی. بیٹے نے ماں کو بمبئی بلا لیا. ایک بنا ہوا ہماری جماعت کے اندر واقعہ ہے. ماں بمبئی چلی گئی. 30s کی بات ہے. دنیا کے اندر 1930 سے لے کے 1938 تک جو ریسیشن تھی ایسی ریسیشن شاید ابھی بھی نہیں آئی. وہ ذائقہ 9 برس ریسیشن کے بہت برے تھے. بہت بڑے بڑے کمپنیاں بینک کرپٹ ہو گئی. بڑی عمر کے جو لوگ ہیں شاید ان کو یاد ہوگا یا ہسٹری جاننے والے, مگر وہ زمانہ بہت خراب تھا. اب یہ آدمی اس کے 2-3 بچے بیوی ماں بھی آ گئی. 50 روپے کی نوکری تھی لیکن جمع کھانے روز جا رہے. کچھ وقت گزر گیا. ماں ایک دن بڑی اداس بیٹھی تھی. ماں سے پیار بات کرتا تھا. پوچھا ماں کیا بات ہے. ماں نے کہا بیٹا آج 9ویں رات ہے, 5 سال کی مجلس ہے. ایسا کبھی ہو سکے کہ میں اس مجلس میں آ سکوں؟ وہ زمانے کے اندر
اس کے اوپر کی مجلسیں بندلیاں ظاہر میں تھی نہیں. چپ رہا. کچھ دنوں کے بعد اس نے ایک ایکسٹرا کام ڈھونڈ لیا. مہینے کے بعد 50 روپے لایا اور ماں کو کہتا ہوں نا یہ 50 روپے لے جاؤ, جمع خانے میں دفتر خانے میں جمع کرانا, میں تمہیں در مہینے 50-50 روپے دوں گا, 10 مہینے کے بعد 500 روپے ہو جائیں گے, تو مجلس میں آنا. ماں بہت خوش ہوئی, بہت دعائیں دی. اس کو بھی ایسا ہوا کہ میں اپنی ماں کی ایک خواہش پوری کر سکوں. 50 روپے لے کے خوشی خوشی بمبے درخانہ کھڑک پہ جا کے اس نے دفتر خانے میں پیسے دیے, نام لکھایا. 7-8 دن کے بعد ماں بیمار پڑی اور گزر گئی. دوسرے 50 روپے سیکنڈ انسٹالمنٹ دینے سے پہلے ماں گزر گئی. دل کے ارمان دل میں رہ گئے. بیٹے کو بہت دکھ لگا, اتنا دکھ لگا اس کو. کھانا پینا کم ہو گیا, ہنسنا بولنا بند ہو گیا. بہت دکھی ہوا کہ میں اپنی ماں کی آرزو پوری نہ کر سکا. اب ماں گزر گئی, جو اس نے اوور ٹائم کرنے کا ایکسٹرا کام ڈھونڈا تھا, 50-50 روپے در مہینے آتے تھے, اب ماں کی دفن کریا میں وہ خرچ ادھر ہو گئے. 3-4 مہینے کے بعد مولانا امام سلطان محمد شاہ جعفر کی پدرامنی ہوئی. 136 روپے نکال کے اس نے ماں کی روحانی مہمانی رکھی. حسن آباد کا جو پرسار ہے, یعنی وہ باہر کا جو میدان ہے, یہاں عموماً مسلی مولا ادھر مہمانیاں قبول کیا کرتے تھے. اور وہ زمانے میں مہمانی اس طرح ہوتی تھی کہ ایک کرسی پڑی ہے, اس کے سامنے ایسا پاٹ ہے, پاٹ کے اوپر مہمانی کے فروٹ کپڑے جو کچھ بھی آدمی کی نیت ہوئے وہ چیزیں پڑی ہیں, اور پاٹ کے سامنے فیملی بیٹھی ہوتی ہے. مولانا سلطان محمد شاہ کے بیٹھے اور سب کو پوچھے, ایک منٹ بیٹھے, آدھا گھنٹہ بیٹھے, خوشی والا ہے. لیکن اس طرح سے انڈیویجول مہمانیاں وہ زمانے میں قبول ہوتی تھیں. امام جب آ کے بیٹھے تو یہ رائٹ سائڈ پہ ادھر بیٹھا تھا. مکھی نے کہا کہ خداوند اس کی ماں کی روحانی مہمانی ہے. بس اتنا جب اس نے مکھی نے ماں باپ کو عرض کر کے یہ بتایا تو صاحب نے اس کی طرف دیکھا, یہ مولا کے پاؤں میں گر گیا اور خوب رویا. بند نہ ہوئے, دوسرے دوسرے رو رہے, شور مکور کرے اور اتنا رو رہے, امام دنیا بھانے ذرا بے چین ہو گئے. سب اس کو ہاتھ پھراتے رہے. پھر یہ اٹھا, آ کے پوچھے, مولا فرمایا کیا بات ہے اتنا روتے ہو؟ تو سدھار میری ماں کو نومی رات میں آنا تھا, میری حالت نہیں تھی, میں نے ایک ایکسٹرا کام ڈھونڈا کہ میں 10 مہینے تک 50-50 روپے دوں گا تو وہ نومی رات میں ممبر بن سکے. مولا صرف 1-50 روپے کی ایک انسٹالمنٹ دی اور وہ گزر گئی, میں اس کی مراد پوری نہ کر سکا. امام فرماتے ہیں, دیکھو تم کو معلوم نہیں, شادی سے بہت پہلے جب وہ کنواری تھی, یہ آشا, یہ مراد, یہ امید اس کے دل میں اس وقت پیدا ہوئی تھی. غریب ماں باپ کی لڑکی تھی, پیسے نہیں تھے, مگر اس نے اپنی کنواری عمر کے اندر یہ امید کی تھی کہ میں کسی دن نومی رات کی مجلس میں ممبر بنوں گی. لیکن ساری زندگی غربت میں نکالی, وہ چیز بن نہ سکی. لیکن آج میں تمہیں کہتا ہوں کہ جب اس نے وہ امید کی تھی اپنی کنواری عمر میں, میں نے اسی دن سے اس کو نومی رات کے ممبر کی قبولیت قبول کر لی ہے. ظاہر میں وہ پوری نہیں ہو سکی, لیکن چونکہ اس کی نیت تھی
اس نیت کی وجہ سے مولا نے اس وقت اس کو قبول کر لیا, اور اس کو یہ پتا کب لگے گا؟ جب وہ گزر جائے گی, اور وہ گزر گئی تبھی اس کو معلوم ہوا ہوگا کہ مجھ کو تو یہ بخشش ملی ہے. انسان کے دل کے اندر جو وچار ہوتے ہیں, نیک وچار ہوتے ہیں, ظاہر میں کبھی ہم پورے نہ بھی کر سکے, لیکن خدا تعالیٰ جو ہے نا وہ بڑا رحیم و کریم ہے. ہم صبح کی تسبیحوں میں ایک تسبیح نکالتی ہیں, یا وہاب. وہاب کہتے ہیں دینے والے کو, وہاب کہتے ہیں بخشش دینے والے کو, وہاب کہتے ہیں مانگے بغیر دے دے دے, اس کو ہم وہاب کہتے ہیں. تو یہ خدا وہاب ہے. اگر ہم نے نیت کی ہے, وہ اپنی نیتوں کو جانتا ہے اور نیتیں پوری کرنے والا ہے. تو میری عرض یہ تھی کہ انسان گناہ یا نیکی وہ اپنے خیالوں سے کرتا ہے. جب انسان کے خیال خراب ہوتے ہیں, بھلے وہ گناہ عمل میں نہیں آیا, تو اس کی بدی لکھی گئی. یہ بدی جو لکھی ہے تو اس کا یونٹ ہے. اگر وہ چیز عمل میں بھی آ جائے اور خیال بھی بڑا ہو گئے تو وہ گناہ بڑا ہوتا ہے. لیکن وہ خرابی ہمارے من کے اندر, وہ برے خیال, خراب خیال جو عمل میں نہیں آئے, وہ گناہ تو ضرور ہیں. ایسے گناہ توبہ کرنے سے, جمعت خانے میں آنے سے, امام کے گھر پہ آ کے اس کی برکت لینے سے, مکھی کمڑیا مکھیانی کمڑیانی کی دعا کراتے وقت جو ہم دعائیں لیتے ہیں, یا ہماری عبادت بندگی تسبیحاں دعا وغیرہ کے بعد جو ہم کو خانہ وادان ملتی ہے, ان تمام چیزوں سے ہمارے وہ ایسے بہت سے گناہ بخشے جاتے ہیں, خود بخود آٹومیٹکلی وائپ آؤٹ ہو جاتے ہیں. کیونکہ یہ امام کا گھر ہے, برکتوں سے بھرا ہوا ہے. اس گھر کے اندر کوئی خامی نہیں, اس گھر کے اندر 24 گھنٹے نور برستا ہے, کیونکہ یہ گھر امام کا ہے. بھلے آپ نے کرائے کے اوپر جنت خانہ لیا ہوئے, مگر چونکہ آپ نے اس کو جنت خانہ بنا دیا ہے تو وہ مولا کا گھر ہے. اگر آپ نے یہ جنت خانہ نکال دیا اور دوسری جگہ بھاڑے کے کرائے کے اوپر لے لیا, تو یہ جنت خانے کی حالت مٹ گئی, وہ جنت خانہ بن گیا. جنت خانے کا مطلب ہے جہاں حضر امام رہتا ہوئے. یہ امام کا گھر ہے, 24 گھنٹے امام جنت خانے کے اندر موجود ہے. اسی لیے میں بہت دفعہ اپنی آوازوں میں کہا کرتا ہوں, کبھی کبھی کڑوے شبد بھی بولتا ہوں. اس لیے بولتا ہوں کہ میں جنت کو پیار کرتا ہوں, میں اس لیے بولتا ہوں کہ میں ایک مشنری ہوں, میں اس لیے بولتا ہوں کہ میرا کام مذہب سکھانا ہے. میں کہا کرتا ہوں جنت خانے کا ادب کرو, جنت خانے میں لمبے پاؤں نہ کرو, جماعت خانے میں اس طرح سے بیٹھو کہ جیسے ظاہر بھانے حضر امام کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. میں بولا کرتا ہوں, کئیوں کو برا بھی لگتا ہے, مگر میں بولا کرتا ہوں. برا لگا یا کسی کو لگتا ہوئے میں اس سے بند نہیں ہوتا. آج میں پھر یہی عرض کرتا ہوں کہ دیندارو, یہ جو جماعت خانہ ہے, ہمیں اس کا پتہ نہیں ہے کہ جماعت خانہ کیا چیز ہے. یہ برکتوں کا گھر ہے. دین کی دنیا کی جو برکتیں ملتی ہیں وہ یہاں ملتی ہیں. ٹاپک کے اندر ہے نہیں, لیکن چونکہ یہ واقعہ نکلا ہے تو میں آپ کو بات کرتا ہوں, ریپیٹ کرتا ہوں. آگے میں 2-3 دفعہ اپنی آوازوں میں گئے 10-20 برس میں بول چکا ہوں کہ جنت خانہ کیا ہے. مولانا امام حسن علی شاہ ماں باپ کا زمانہ تھا, اور پیری جامع علی شاہ ماں باپ کے پاس تھا. ہر اسماعیلی کو یہ جاننا چاہیے کہ ہمارے مذہب کے اندر ایک جو خدا کا نور ہے دنیا کے اندر, اس کو ہم امام کہتے ہیں, اور دوسرا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور ہے, اس کو ہم پیر کہتے ہیں. تو یہ شاہ اور پیر ہیں. اللہ کا نور ہے علی کا نور, اور محمد کا نور ہے. علی ہے وہ امام ہے, محمد ہے وہ پیر ہے. تو یہ شاہ پیر آج دونوں جامع حضر امام کے پاس ہیں. سلطان محمد شاہ کے پاس پہلے امامت کے پہلے 3 برس پیری جامع نہیں تھا. پیر سید ابو الحسن شاہ جب گزر گئے تو امام سلطان محمد شاہ نے پیری جامع بھی اپنے پاس رکھ لیا, کسی کو پیر نہیں بنایا. تو حسن علی شاہ ماں باپ امام تھے, علی شاہ ماں باپ ان کے بیٹے پیر تھے. مولانا علی شاہ ماں باپ نے 5 میرج کی, اور جو 6 میرج کی مولانا امام سلطان محمد شاہ کی ماں کے ساتھ,
ان کو بہت برسوں سے بچہ نہیں ہوتا تھا. سلطان نفسہ کی جو ماں تھی وہ امپرر فتح علی کاچار کی بیٹی کی بیٹی تھی، یعنی دوہتری تھی، گرانڈ مٹرنل گرانڈ ڈاٹر تھی. بہت ٹائم سے اس کو بچہ نہیں تھا، اور ان کی ایک پرسنل اٹینڈنٹ سیکرٹری کے طور پہ ایک کھوجی بھائی تھی. تو جماعت خانے کی باتیں وغیرہ سنا کرتی تھی، ماتا سلامتی سنا شری تھی. تو اس نے کبھی یہ بھی سنا تھا کہ کسی کو بچہ نہیں ہوتا تو امام کے پاس جا کے کھوڑا بھراتی ہے تو مولا ان کی گود بھرتا ہے، دعا دیتا ہے، کچھ فروٹ دیتا ہے، اس میں بچے ہوتے ہیں. باتیں وغیرہ سنا کرتی تھی، ماتا سلامتی سنا شری تھی. تو اس نے کبھی یہ بھی سنا تھا کہ کسی کو بچہ نہیں ہوتا تو امام کے پاس جا کے کھوڑا بھراتی ہے تو مولا ان کی گود بھرتا ہے، دعا دیتا ہے، کچھ فروٹ دیتا ہے، اس میں بچے ہوتے ہیں. تو ماتا سلامت یہ باتیں سنتی تھی. جب بہت برس ہوئے، ہر عورت کے دل کے اندر ماں بننے کی بہت اچھا ہوتی ہے، اور یہ ایک خدا تعالیٰ کی قدرتی نیچرل انسٹنکٹ ہے ماں کے اندر. اس اپنی کھوجی سیکرٹری کو کہا کہ تو چل میرے ساتھ، میں آتی ہوں جماعت خانے. تو بڑی حیران ہوئی کہ آپ کھانے میں جائیں گی؟ تو بڑی ہاں میں جاؤں گی. تم ایسا کر، میرے لیے کھوجی ڈریس لے کے آ، کپڑا لائی. اور ماتا سلامت ذرا موٹی تھی، ماتا سلامت کی سائز کا کھوجی ڈریس بنایا، لانگ فراک بنایا اور پچھڑی بنائی. کالی محلے کے اندر، جس کو آج کریم آباد کہتے ہیں بامبے میں، یہاں مولانا ناشن علی شاہ اور علی شاہ ماں باپ دونوں پدارے. اس دن عورتوں کی دست بوسی اور عورتوں کی گود بھرنے کی پروگرام تھا. مرد لوگ بھی تھے دیدار کرنے کے لیے آئے تھے. تو عورتوں کا کام کاج مولا نے شروع کیا. کمریا حاجی مولا کے حضور میں ہاتھ باندھ کے انٹرپریٹر کا کام کرتے تھے، کیونکہ اسن علی شاہ علی شاہ ماں باپ محض فارسی زبان ہی جانتے تھے، ابھی تک اردو میں بولتے بھی نہیں تھے. لائن کے اندر عورتیں چلی آتی ہیں، کسی کو گود بھرانی ہے، نہیں کھوڑا بھرانا ہے، کسی نے دست بوسی کی، تو یہ آگے آگے چلی آئی. آ کے کھڑی ہوئی، ماتا سلامت نے گھونگٹ نکالا اتنا یہاں تک کا چہرہ نظر نہیں آتا تھا. وہ جو کھوجی بھائی تھی وہ کمرے حاجی کو کہتی ہے، یہ میری سیٹھانی ہے، اس کو بچہ نہیں ہوتا، آپ مولا کو عرض کرو، اس کو بچہ دے گے. اس نے امام حسن علی شاہ کو عرض کی، مولا نے اس کو نزدیک بلایا، ایک ایپل لے کے اس نے پچھڑی اس طرح سے کی، اس نے ایپل رکھا، اس کے سر پہ ہاتھ رکھا، فرمایا کہ انشاءاللہ فرزند خوبصورت نگاری، تم ایک بہت اچھا خوبصورت بیٹا پاؤ گی. بہت دعا سیس دی. پھر فرمایا کمرے آجی کو کہتے ہیں، اس کو کہو روز جماعت خانے جاؤ اور یہ پچھڑی جو تم نے پہنی ہے اس پچھڑی سے جماعت خانے کو صاف کرو، اور یہ پچھڑی پہن کے گھر جانا، اس پچھڑی کو دھونا نہیں، روز اس پچھڑی سے جماعت خانے کو صاف کرو، انشاءاللہ ضرور فرزند ہوگا، بہت بڑا فرزند ہوگا. دعا آشیس دے کے جب یہ چلی گئی، اسن علی شاہ ماں باپ کانوڑے حاجی کو پوچھتے ہیں، حاجی یہ خدا بند، یہ تم جانتے ہو کہ یہ کون تھی بھائی؟ اس نے تو پچھڑی ڈھکی ہوئی اپنا منہ. کہتا خدا بند مجھے معلوم نہیں. فرمایا جاؤ مکھیانی کو پوچھو کہ یہ دو بھائیاں آئی ہیں کون ہیں. مکھیانی کمریا نے کہا ہم کو بھی پتا نہیں. مولا فرمایا تپاس کرو. حاجی کمریا نیچے اترا، نیچے اترا تو لوگوں کو پوچھا یہاں کوئی دو بھائیاں نکلی گئے؟ بولے ہاں، وہ گھوڑا گاڑی کے اندر بیٹھ کے چلی گئی. ابھی حضرت امام کی حسن علی شاہ ماں باپ کی گھوڑا گاڑی نیچے کھڑی تھی، دوسری، وہ زمانے کے اندر موٹریں نہیں تھیں،
حاجی کمڑیا نے صاحب کی گاڑی کا ڈرائیور کو کہا اس گاڑی کو فالو کرو. اب وہ کافی دور آگے نکل گئی تھی, وہ کرایے کی گاڑی تھی, یہ مولا کے گھر کی گاڑی تھی, فرسٹ کلاس گھوڑے تھے. اس کو فالو کرتے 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 دیکھا تو آگا ہال میں, جس کو آج کل ہم واڑی کہتے ہیں, وہاں امام رہا کرتے تھے. بہت بڑی جگہ تھی, مولا کے مکان تھے اور پچھلی سائڈ میں نوکروں کے مکان تھے اور فرنٹ میں لیفٹ سائڈ کے اندر جمع کھانا تھا. تو وہ جو گاڑی تھی وہ واڑی کے اندر گئی, یہ گھوڑا گاڑی بھی واپس اس کے پیچھے پیچھے گاڑی کے اندر گئی. تو وہ خالی گاڑی واپس آ رہی تھی, اس کو روکا تو گاڑی کا جو ڈرائیور تھا وہ مومنا اسماعیلی تھا. اس کو روک کے کہا حاجی کمڑیا نے کہ ابھی کوئی دو بھائیاں آئی تھیں, کہاں سب میری گاڑی میں تھی, کون تھی سب یہ پتا نہیں ہے, لیکن ادھر اندر بنگلے میں گئی ہیں. تو بائی چانس وہ جو بائک کھوتی بائی تھی نا وہ باہر نکلی. تو حاجی کمڑیا نے اس کو پوچھا کیا بات ہے, کون ہو تم؟ تو بولی یہ بھائی جو گئی تھی وہ ماتا سلامت تھی. حاجی کمڑیا بھی ویو نہ کرے کیونکہ ماتا سلامت اس معاشری تھی اور وہ اپنے سسر کے پاس جا کے بیٹے کی دعا مانگے. حاجی کمڑیا بلیو نہ کرے, اس کو واپس پوچھا تو کہنے لگی ہاں. اس نے کہا کہ اس کے ایڈریس وغیرہ میں نے سب بنا کے دیا, یہ بات بنی. واپس آیا حسن علی شاہ ماں باپ کو کہتا ہے خداوند, وہ تو ابھی بولنے بھی نہ پایا تھا. تو حسن علی شاہ ماں باپ کہتے ہیں میری بہو تھی نا, کہتا ہے ہاں سر تیرے کو پتا تو تھا, سفرمایا تجھے بتانے کے لیے. میرے دادا نے آنکھوں سے دیکھا ہے, واڑی کے بنگلے میں سے اپنے گھر میں سے نکلے اور چند قدم کے اوپر سامنے واڑی کا جمع کھانا, نیچے چوکی دار کو رکھ دے کہ کوئی مرد آدمی اوپر نہ جاوے, صرف اکیلی ماتا سلامت اور مکھیا نہیں کمڑی نہیں ہوئے, اور ماتا اپنی پچھڑی اتار کے گھٹنوں کے اوپر بیٹھ کے جس طرح زمین کے اوپر ہم صاف کرتے ہیں اس طرح ماتا سلامت جماعت خانے کو صاف کرے, پاٹ کو صاف کرے اور یہ پچھڑی پہن کے تسبیح نکالے اور اپنے گھر چلی جاوے. 9.5 مہینے کے 10 مہینے کے بعد امام سلطان محمد ساداتار کا جنم ہوا. جماعت خانے کے اندر اماموں کی ماں کو بچے ملے ہیں, جماعت خانے کے اندر اماموں کی گھر والیوں کو بچے ملے ہیں اور جماعت خانے میں اماموں کی بہوؤں کو بچے ملے ہیں. جماعت خانہ یہ چیز ہے, کون سی چیز چاہیے آپ کو دنیا کی یا دین کی؟ آؤ ادھر صبح شام آؤ, ادھر آ کے مانگ نہیں کرو, ادھر آ کے مانگو. کسی سے پیسے ادھار لینے ہیں تو ہم اس کو ٹیلی فون پہ بات نہیں کرتے کہ میرے کو اتنے پیسے دے, تو ہم اس کی دکان پہ جائیں گے, آفس پہ جائیں گے, اس کے گھر پہ جائیں گے اور عاجزی کے ساتھ نرماس کے ساتھ کہیں گے میں تھوڑی تکلیف میں آ گیا ہوں, تھوڑی میری مدد کرو, مجھے تھوڑے پیسے دو. ایسا راستے میں چلتے چلتے مانگنی نہیں ہوتی, یہ ایک ریت ہے, یہ ایک ایتھک ہے, ایٹیچیوڈ ہے انسان کے مائنڈ کا اور ایٹیکیٹ بھی ہے. جمع چھانے آؤ, ادھر آ کے مانگنی کرو, دنیا مانگو ملے گی, دین مانگو ملے گا, اچھائیاں ملیں گی, بدیوں برائیوں سے پروٹیکشن ملے گی, آفت بلائیں دور ہونے کے لیے ادھر چھتری ملے گی, ہر چیز یہاں اس جماعت خانے میں ملتی ہے. جماعت خانہ لو بلیسنگ ہے ہمارے اوپر کہ ہم کو معلوم نہیں کہ جماعت خانہ کیا ہے, اور اگر ہمیں پتا ہوئے تو واللہ جماعت خانے کے اندر پاؤں رکھتے ہی ہم کو امام کا دیدار ہوئے, ہم امام کی حاضری کی سینس کر سکے, فیلنگ کر سکے, کیونکہ اس جماعت خانے کے اندر 24 گھنٹے امام بیٹھا ہے, 24 گھنٹے یہاں نور اور رحمتیں برستی ہیں. اس جگہ آ کے جو کچھ بھی آپ کو لینا ہے آپ لو, آپ کو سب کچھ ملے گا, مگر ادھر آؤ. دنیا کی بدیوں برائیوں سے بچنے کے لیے بھی یہ ایک جگہ ہے. مولانا حضرت امام سرکار دو جہان شاہ کریم صلی اللہ علیہ کا ایک فرمان آپ لوگوں نے سنا تو ہوگا, مومن بہت دفعہ فرمان پڑھنے والا پڑھ جاتا ہے, بہت تھوڑے لوگ ہیں کہ جو فرمان کو
سنتے ہیں، فالو کرتے ہیں. حضرت امام ایک جگہ جناب خانے میں گئے، کینیا کی بات ہے، جماعت بھری ہوئی ہے. مکھی صاحب کو کہتے ہیں خداون آج کل جماعت کی حاضری بہت اچھی ہے. ایسا ماں باپ خوش ہو گیا، ایکسائٹ ہو گیا. اسی وقت اٹھ کے مائک پہ آ کے صاحب کہتے ہیں میرے مکھی نے مجھے خبر دی ہے کہ میرے روحانی بچے جماعت خانے میں اچھی اٹینڈنس کرتے ہیں. مولا فرمایا میں بہت خوش ہوں جب مجھے یہ پتا لگتا ہے کہ تم روز جماعت خانے آتے ہو، تو مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ اس سے زیادہ کوئی چیز مجھے خوش نہیں کر سکتی. لیکن جب میں یہ سنتا ہوں کہ تم جماعت خانے نہیں آتے، تو مولا فرمایا مجھے اتنا دکھ لگتا ہے کہ اس سے زیادہ کوئی دوسری چیز مجھے دکھ نہیں دے سکتی. اتنا مومنہ جب ہم جماعت خانے نہیں آتے تو مولا کو ہم دکھ دیتے ہیں. مولا کہتا ہے جب تم جماعت خانے نہیں آتے تو مجھے اتنا دکھ لگتا ہے کہ اس سے زیادہ کوئی دوسری چیز میں مجھے دکھ نہیں لگتا. اب ہم نے مولا کی بیعت کی، ہم نے مولا کو اپنا مالک مانا، ہم اس کی عبادت اور پوجا کرتے ہیں، ہم اس سے پریم کرتے ہیں، تو پھر ہم جماعت خانے نہیں آئے تو اس کو دکھ دیتے ہیں. کیا یہی چیز ہم نے بیعت میں سیکھی کہ ہم مولا کو دکھ دیں؟ کیا بیعت کرنے کا یہ مقصد ہے کہ ہم مولا کو دکھی کریں؟ اپنے دل میں پوچھو، مولا کو دکھی کرنے کے لیے بیعت کی ہے؟ ہمارا فرض تو یہ ہے کہ ہم اس کو راضی کریں، ہم اس کو خوش کریں، تو وہ ہمیں دعائیں دے دے. مولا ہم کو بد دعا نہیں دیتا. لیکن آپ خیال کرو کہ اگر ہم مولا کو دکھی کریں بھلے وہ بد دعا نہیں دیتا، کیا ہمارے دل کو یہ منظور ہے کہ ہم حضرت امام کو دکھ دیں؟ یہ دکھ دینا ہماری عبادت بندگی نیکیاں جلا دیتا ہے، ہماری اچھائیاں برباد ہو جاتی ہیں. اور جو آدمی جماعت خانے نہیں آتا، واللہ باللہ اس کے اندر بہت سی خرابیاں ہوتی ہیں، اس کو بہت سے دکھ ملتے ہیں. ظاہر میں بھلے جو کیڈیلاک گاڑی میں پھرتا ہوئے اور 10 لاکھ کا اس کا بنگلہ بھی ہوئے، ظاہر کی بات اور چیز ہے، اندر کیا آگ جل رہی ہے کس کو پتا ہے. مگر وہ لوگ کے جو جماعت خانے روز آتے ہیں اور دل سے آتے ہیں، پریم سے آتے ہیں، عبادت کرنے آتے ہیں، وہ غریب ہوں گے مگر سکھی ہوں گے. دکھ سکھ تو دنیا میں لگا ہے، کوئی ایسا نہیں کہ جس کو کوئی دکھ نہیں. امام و نبیوں نے بھی اپنے بدن کے اوپر، اپنے شریر کے اوپر دکھ اٹھائے. کوئی امام، کوئی نبی دنیاوی نظر سے سکھ میں نہیں رہے، اور انہوں نے یہ دکھ اس لیے اٹھائے کہ جماعت کے دکھ اپنے اوپر لے لیے. کرسچن لوگوں کا یہ جو بیلیف ہے وہ سچا ہے، لیکن تھوڑا اس میں ٹوسٹ کر کے انہوں نے بنا لیا ہے. وہ سچا پریم یہ ہے ان کا کہ عیسیٰ نبی نے ہمارے گناہ اٹھا لیے، یہ بات سچ ہے، اس زمانے میں اٹھا لیے. لیکن اب وہ عبادت بندگی نہیں کرتے یہ سمجھ کے کہ عیسیٰ نبی نے ہمارے تمام سنز لے لیے، یہ رونگ ہے. ہر زمانے کے اندر امام یا نبی جو ہوتے ہیں وہ امت کے دکھ اٹھا لیتے ہیں. جیسے کہ اگر بچہ بیمار ہے تو ماں کو چین نہیں، اگر بچہ تکلیف میں ہے تو ماں باپ بھی دکھی ہیں. اسی طرح سے دینداروں، مولانا امام سلطان محمد شاہ داتار کا ایک فرمان ہے کہ یہ جماعت چھے اے مارو انگ چھے، جماعت میرا بدن ہے. جب جماعت کے اندر کوئی دکھ تکلیف آتی ہے تو امام کو دنیا بھانے بدن کے اندر تکلیف ہوتی ہے. امام کے بدن میں کوئی بھی بیماری، کوئی بھی تکلیف آوے تو وہ تو تاک ہستی ہے، لیکن چونکہ جماعت کو اس نے اپنا انگ کہا ہے، اس لیے جماعت کے بہت سے دکھ گناہ مولا اپنے بدن کے اوپر اٹھا لیتا ہے. وہ لوگ کے جو جماعت خانے کے اندر آتے ہیں روز، مجبوری اور چیز ہے کہ انسان کو شام کے وقت اپنی روزی کے لیے جانا پڑتا ہے، تو صبح کے وقت آؤ. اگر صبح روزی پہ جانا پڑتا ہے تو شام کو آؤ، بنے تو دونوں وقت آؤ دینداروں،
نہیں تو کم از کم ایک وقت تو ضرور آؤ. اور خاص کر کے وہ لوگ کے جو مولا کے پاس جا کے کہتے ہیں مجھے بیت الخیال کا بول دے, تو مولا اس کو بول دیتا ہے اور پھر وہ بول لے کے سو جاوے, مولا کو بہت دکھ لگتا, مولا ناراض ہوتا ہے. ایسے بہت سے فرمان ہیں, آپ پڑھتے بھی ہوں گے سنتے بھی ہوں گے, کہ امام فرمایا میں تمہارے پاس نہیں آیا کہ تم بول لے لو, تم میرے پاس آئے اور مجھے کہا کہ مجھے بول دو, اور پھر تم اگر عبادت نہیں کرتے. مولا فرمایا میں اس چیز سے ناراض ہوتا ہوں, آئی بیکم اینگری. ہمارے اوپر کے جنہوں نے بیت الخیال کا کام کیا ہے زندارو, ہمارے اوپر یہ فرض ہے. بیت الخیال کا کام کس کو کرنا چاہیے؟ کہ جس کو, جیسے کہ حضرت امام فرمان فرماتے ہیں آئی بیکم اینگری, ہمارے اوپر کے جنہوں نے بیت الخیال کا کام کیا ہے زندارو, ہمارے اوپر یہ فرض ہے. بیت الخیال کا کام کس کو کرنا چاہیے؟ کہ جس کو, جیسے کہ حضرت امام فرمان فرماتے ہیں, جس کو اپنی آخرت کا خیال ہوئے, جس کو یہ خیال ہوئے کہ موت کے بعد میری حالت اچھی ہوئے, جس کو یہ خیال ہوئے کہ میں اپنی روحانی طاقت اور اپنا درجہ بڑھاؤں, اس آدمی کے لیے بیت الخیال ہے. روحانیت پیدا کرنے کے لیے بیت الخیال ہے. بیت الخیال ان کے لیے ہے کہ جنہوں نے دنیا سے اپنا دل اٹھا لیا ہے. یہاں میرا مطلب دنیا سے دل اٹھا لینے کا ایسا نہیں ہے کہ ہم گھر بار چھوڑ کے جیسے ہندو سادھو بن جاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں جنگلوں میں. ہمارے ہاں یہ چیز نہیں ہے, اسلام نے منع کیا ہے. اور خاص طور پر اسماعیلی مذہب کے اندر ہمیں دنیا اور دین دونوں کو بیلنس میں رکھنا ہے. بیوی بچے ہیں ان کی طرف ہماری جو ڈیوٹی ہے وہ پوری ہونی چاہیے, ہماری فیملی کی طرف ہماری ڈیوٹی پوری ہونی چاہیے, ہماری جناب کی طرف ہماری ڈیوٹی پوری ہونی چاہیے, ہماری کنٹری کے طرف سے بھی ہمارے اوپر کچھ ابلیگیشنز ہیں وہ بھی پوری ہونی چاہیے. تو ہم کو دنیا کے اندر بھی رہنا ہے اور دنیا میں رہ کے ہم کو اپنی روحانی حالت سدھارنی ہے. روحانی حالت سدھارنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ دنیا کی بہت سی چیزیں ہم کو چھوڑنی پڑیں گی. روحانی حالت سدھارنے کے لیے ہم کو بہت زیادہ کیئرفل رہنا چاہیے کہ میرے سے بدی برائی نہ ہوئے, کسی کا مال نہ کھا جاؤں, بد نظری نہ کروں. اچھے اعمال کرتا ہے تو اندر سے خود بخود خدا تعالیٰ اس کو پریرنا دیتا ہے, کیونکہ اندر جوت تو ہے, لیمپ جلتی, اندر فلیم تو ہے اگر امام کے نور کا, اور وہ فلیم کور کیا ہوا ہے, ہم کو اس کو ان کور کرنا ہے. بیت الخیال ایزی ہے لیکن مشکل بھی ہے. ایزی اس کے لیے ہے جس نے یہ بات کی ڈیٹرمینیشن کر لی ہے کہ نہیں مجھے آگے بڑھنا ہے, اس کے لیے ایزی ہو جاتا ہے. مگر جو لیزی ہے اس کے لیے تو بہت مشکل ہے. مولا فرمائے کہ بیت الخیال بہت مشکل ڈسپلن ہے, سخت ڈسپلنری چیز ہے یہ. اس کے اندر انسان کو کھاتے پیتے اٹھتے بیٹھتے اپنے روزگار میں اپنی نوکری میں ہر جگہ اس کو یہ خیال رہتا ہے کہ میرے سے نافرمانی نہ ہو جائے, میرے سے گناہ نہ ہو جائے. میں کبھی کبھی واضح میں کہتا ہوں رات کی ایک گھنٹے کی جو بندگی ہے چار پانچ کے بیچ میں, اس کو 23 آورز سنبھال کے رکھو, کیونکہ دن کے اندر کسی بھی وقت ایسا کام ہو جاوے کہ صبح بیت الخیال میں ہمیں تکلیف ملے, اندھیرا ہو جاوے, ہمارا سارا دن مولا کی عبادت میں, یاد میں, نیک اعمال میں, خیالوں میں جانا چاہیے. تو نرمل من کری سرے لیے پانچ ماری نے کیجے پرکاش, تو جم سورج اگے درشن پامیے, تے مردا ماں پامیے ہری پاس. جس طرح سورج اگتا ہے ایسا آپ کے دل میں نور پیدا ہو جائے گا اور دین و دنیا کی آپ کو خبر پڑے گی, آپ کو وہ چیزوں کا پتہ چلے گا کہ جو نارملی لوگ نہیں جانتے. مولا آپ کو ہر چیز سے باخبر کرے گا اور انتر کی جو روشنی ہے وہ آپ کی ساری زندگی کے اوپر چھا جائے گی. آپ کا چہرہ اور آپ کا منہ بھی ایسا بنے گا کہ جیسے عابدوں کا ہوتا ہے. تو دیندارو روز جماعت خانے آؤ, عبادت کرو, نیک اعمال کرو. مولا دین میں دنیا میں ہمیشہ چھتر بن کے آپ کے اوپر بدیوں برائیوں آفتوں بلاؤں زمین اور آسمان کی تمام بلاؤں کو دور رکھے گا.
سکھی آباد رہو دن میں دنیا میں آپ کی چڑھتی ہوئے مولا نیک اعمال کی توفیق دے وے فرمان بردار مومن بنائے حقیقتی سمجھ دے وے بدیوں برائیوں گناہوں سے نافرمانی سے بچاوے شیطان سے دور رکھے کلجگ کی خراب ہواؤں سے بچاوے مولا ہمیشہ اپنی چھتر چھایا میں رکھے دسبندی سکھ ریتی بناوے مولا دین دنیا کے اندر نعمتیں دے وے بخشیشے دے وے رحمتیں کرے برکتیں دے وے آپ کو خوشیاں دے وے اور ہمیشہ زہر و باطن دیدار نصیب کرے اے زندہ. ایک پاٹ بولتا ہوں. ہٹ گھڑی پاچھڑی رہنی رہے پیارے تمہیں جاگو مومن بھائی جی جاگی جاگی نے اپنا لکھنے ارادو تمہیں جاگو جاگو بھائی را رہنے